Rahim, honorable subscribers throughout the world. My friends, followers, Hazrin और सामाईन और नाज़रीन, Assalamu alaikum. Ramzan Mubarak. I am Professor Hafiz Haji Abdul Mannan Darwish, again speaking to you from Kasri Darwish, Islamabad. वेलकम वंस अगेन। उम्मीद है आप तमाम अहबाब बखैरियत। हम ये कुछ दिन ऐसे गुजरे कि कुछ थोड़ी सी मसरूफियात या हालात वाक़यात की तब्दीली की वजह से जब हमारी 300 वीडियोस मुकम्मल हो गई तो थोड़ा सा गैर ज़रूरी वक्फ़ा आ गया, जिस पर मैं माज़रत ख़्वाह हूँ। लेकिन वही बात हुई, ताख़ीर तो कुछ बाइस ताख़ीर भी था। असल नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे भी कुछ हालात वाक़यात इस तरह से खौफनाक अंदाज में और इंतहाई तेज़ी से तब्दील हो रहे हैं कि समझ नहीं आता कि आज हम ज़हनी तौर पे एक वीडियो तैयार करते हैं मटीरियल, जब तक वो चैनल पे आए कुछ का कुछ हो गया हो। सोचता भी रहा। बहरहाल कुछ अर्सा पहले आपको याद होगा मैंने एक वीडियो में एक नई टर्म इस्तेमाल की थी, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स, यानी कि बैनुल अक़वामी तमाशबीन। तमाशबीनों का असल चेहरा बेनकाब कुदरत ने कर दिया। जो मुल्क के अंदर थे वो भी बेनकाब हुए और जो मुल्क में आए ही नहीं थे हमारे मुल्क में वो भी बेनकाब हुए। 8 फरवरी के इंतखाबात और वो फिर और तरह की बातें, आज हम वो बातें डिस्कस नहीं करेंगे, वो जो होना था आपने देख लिया। फिर रोज़ाना जब सुबह रेडियो लगाएं तो 2-3 घंटे, बाज़ का 4 घंटे भी ऐसे लगता है मुख्तलिफ टॉपिक्स पे चैनल पे लोग अपनी अपनी मर्जी और ज़हनीत के मुताबिक बातचीत करते हैं। उसमें बड़ा कुछ हासिल हो जाता है। एहसास होता है कि अल्लाह ताला ने मेरे लिए एक बहुत बड़ा होटल खोल दिया होता है। 7 बजे से 10 बजे तक लगे रहें, 11 बजे तक बैठे रहें, जितनी मालूमात चाहें, जितना खाना है, यानी सियासी खाना, मजहबी खाना। लेकिन सियासी खाने और मजहबी खाने से हमने दूर रहना है। वही मौलाना तारक जमील साहब किबला की बात के, या अल्लाह क़यामत वाले दिन हमारी फाइल ना खोलना, ऊपर ऊपर से ही देख लेना, अंदर फिर बहुत कुछ और है जो ऊपर हमें नज़र नहीं आता। हमारा इतना ही है कि हम ऊपर ऊपर से बातें कर लें। आज क्या कौन सा दिन है वो जो रोज़ कोई ना कोई तमाशा रचाया जाता है। मसलन चैनल पे आ जा, आज रात जो गुजरी है बायर्न म्यूनिख और रियल मैड्रिड का बहुत बड़ा फुटबॉल मैच हुआ था, सुना था, मैंने भी सुना। रिजल्ट से मुझे क्या दिलचस्पी, नाम बायर्न म्यूनिख मेरी टीम है, मुझे पता है जर्मन क्लब है, रियल मैड्रिड है, पोर्टो है, बेंफिका, जो भी कह ले, सारी टीमों को तो मुझे पता है। लेकिन जो हार गई, जो जीत गई, उससे मुझे कोई दिलचस्पी नहीं होती। मैंने तो मैच सुनना है। यानी वो इंटरनेशनल तमाशबीन थे, हम इंटरनेशनल तमाशाई हैं और उनमें सर फरिश्ता मेरा नाम शामिल है। कोशिश यही होती है कि कोई मैच छोड़ा ना जाए। कौन सी टीम हारी, मैनचेस्टर सिटी, मैनचेस्टर यूनाइटेड, लिवरपूल, कौन सी टीम हारी, कौन सी जीती, इससे कोई मसला नहीं, बस दिलचस्पी इतनी है। तो आज जब मैंने सुनना शुरू किया तो बयानात शुरू हुए, इंफॉर्मेशन आनी शुरू हो गई। एंटी इस्लामोफोबिया डे मनाया जा रहा है जी, आज 15 मार्च को, तीसरा साल है। गुज़श्ता 2-3 सालों से बड़े ज़ोर शोर से मनाया जा रहा है एंटी इस्लामोफोबिया।
یعنی کہ مسلم کرش ڈے، بین الاقوامی مسلم کرش ڈے، جہاں بھی مسلمان نظر آئے اس کو صفحہ ہستی سے مٹا دو۔ یاد ہے نا آپ کو 7 اکتوبر 2023 کو کیا شروع ہوا تھا؟ اور آج کون سی تاریخ ہے؟ 15 مارچ 2024 ہے، اور چند دنوں کی جنگ ہے۔ ایسے قصور ان کا حماس والوں کا عربوں کا ہے، انہوں نے بڑے پہاڑ کو چھیڑا ہی کیوں؟ یہ خیر ہے، امریکہ کے پریزیڈنٹ نے اعلان کر دیا ہے چند دنوں میں جنگ بند ہو جائے گی۔ وہ جنگ کیوں نہ بند ہوئی، باقی لمبی بات کیا کرنی، بات یہ سمجھ آئی کہ ڈونلڈ ٹرمپ کو ہم بڑا یہودیوں کا ایجنٹ اور یہ اور وہ اور مودی کا یار غار اور سمجھتے تھے، لیکن بات وہی ہوئی کہ کسی نہ کسی طرح سے ٹرمپ ہارا اور بائیڈن آیا، اور جہاں باپ مرا وہاں ختم کر کے جو چھوڑ کے پیچھے ترکہ چھوڑ کے مرا، اس کے بعد بائیڈن صاحب نے اس کو شروع کر دیا۔ رمضان سے پہلے پوری پلاننگ ہو گئی ہے، سب کچھ ہو جائے گا، جنگ بند ہو جائے گی، قیدیوں کا تبادلہ ہو جائے گا، یہ وہ رمضان کے مہینوں میں، رمضان کے روزوں میں، رمضان کے مہینہ آگے محرم سفر وہ بھی اللہ معاف کرے آنے والے ہیں نا۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، یہ جو ایسے ہی اعداد و شمار دیے جا رہے ہیں، 32,700 پتہ نہیں کتنے اب تک مارے جا شہید ہو چکے ہیں، اور 70-75 ہزار جو ہے وہ زخمی ہو چکے ہیں، اور یہ اعداد و شمار انفارمیشن کون دے رہا ہے؟ رائٹر، BBC، یہ CBM ہے، اس طرح کے جو ہے وہ اس طرح کے جو ان کی نیوز ایجنسیز ہیں تو وہ دے رہی ہیں نا۔ ہمارا کوئی نمائندہ ہمارے ٹی وی کا، ریڈیو کا تو وہاں ہوتا ہی نہیں، عربوں کا اگر کوئی تھے بھی تو وہ ان کو بھی مار دیا گیا۔ CNN ماشاءاللہ، الجزیرہ ٹی وی، اس کی جو حقیقت ہے، الجزیرہ ٹی وی چینل جو عربی کا ہے، اس کی جو حقیقت ہے کن کے فنڈنگ سے یہ چل رہے ہیں، CNN کی تو بات ہی نہ کریں، وہ تو جو بھی کر رہے ہیں وہ حلال کام کا صحیح کام کر رہے ہیں، وہ جن کا کھاتے ان کا گاتے ہیں، وہ صحیح ہے۔ تو بہرحال آج یہ 15 جو اکتوبر آ گیا، جنگ بھی لگی ہوئی ہے، سب کچھ ہوتا رہے گا، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ یہ جو 57 مسلم کنٹریز ہیں، ان کے اوپر مسلط کردہ حکمران ہیں، وہ یہی رہیں گے، اور جب یہ جائیں گے تو پھر وہی ہوگا۔ ٹرمپ کے بعد بائیڈن صاحب تشریف لے آئیں گے، اس وقت تک یہ گیم چلتی رہے گی جب تک مسلمان کا آخری بیج ختم نہیں کر دیا جائے گا۔ ستیزہ کار رہا ہے ازل سے تا امروز، شرار بو لہبی سے چراغ مصطفی۔ یہ جنگ جاری رہے گی، خیر و شر نہیں، اس وقت تو ہمیں صرف شر ہی نظر آ رہا ہے۔ خیر کا اگر دور آنا ہوا تو وہ تو پھر بعد کی بات ہے، آئے گا نہیں آئے گا۔ ہمیں یہ جھوٹا دلاسا تسلیاں دی جاتی ہیں، فکر نہ کرو، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو، سب باتیں اپنی جگہ پہ ہوں گی نا۔ ٹھیک ہے، ہم تو وہی بات کر سکتے ہیں نا جو ہمارے سامنے ہے، یا اندازہ کل تک، پرسوں تک، 1-2 دن، پتہ نہیں ہمارا اگلا سانس آنا بھی ہے کہ نہیں آنا ہے۔ میری خواہش ہے کہ میں اب اگلے چند دنوں میں کچھ ایسی ویڈیو بنا کر کچھ ایسے خیالات اور احساسات کا اظہار کرتے ہوئے آپ تک وہ انفارمیشن پہنچا دوں جو کسی بھی اور ذریعے سے آپ تک، نیشنل، انٹرنیشنل، یہ ریڈیو چینل، ٹی وی چینل، انفارمیشن، سوشل میڈیا، کسی جگہ سے آپ کو نہیں ملے۔ اور جب پھر یہ وقت ختم ہو جائے گا تو پھر آنے والی دنیا جو ہے وہ یاد کیا کرے گی، مجھے بھی، آپ کو بھی، کہ ہم کچھ بھی نہ کر سکے تو کچھ ایسی ضرور باتیں بتا گئے تھے کہ اگر
بار وقت ہم نے ان کے اوپر سوچ ہی لیا تاکہ آئندہ کی نسلیں زیادہ نہیں تو کچھ دن ہی ہمیں یاد تو رکھیں۔ توقع یہی ہے کہ آپ مجھے اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں، خود بھی سبسکرائب کریں اور دوسرے لوگوں کو بھی ایک جو موقع اللہ نے ہمیں سنہری عطا فرمایا ہے اس سے مستفید ہونے کی درخواست کریں۔ آمین یا رب العالمین ثم آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ ونور عرشہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ والسلام۔